السلام علیکم دوستو آپ سب کا میرے چینل پر خیر مقدم ہے آج ہم بات کریں گے ایک وائرل ویڈیو کی جو پاکستان کی ہے جس میں ساحل عظیم رائٹر خلیل الرحمن صاحب بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ایک لڑکی ساحل عظیم صاحب سے کہتی ہے کہ آپ نے پنچانوے خواتین کو جاہل کیسے کہا آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ آپ معافی مانگیں تو ساحل عظیم اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا گناہ کیا ہے وہ لڑکی کہتی ہے نہیں تو وہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑا گناہ تاغود ہے وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ساحل لدیم صاحب اور اس لڑکی کی بحث ہوتی ہے تو دوستو آج ہم جانتے ہیں کہ تاغود کیا ہے اس کے معنی کیا ہیں تاغود ایک عربی لفظ ہے جس کے معنی ہیں شرکت ہو جانا اصطلاحی معنی ہیں اس ہستی کو کہتے ہیں اس طاقت کو کہتے ہیں جو اللہ کا انکار کرے اور اللہ کے ساتھ بغاوت کرنے پر اترائے اس میں ہر چیز شامل ہو سکتی ہے جو اللہ کے راستے سے بھٹکانے کا سبب بنتی ہے جیسے کہ شیطان باطل معبود ظالم حکمران وغیرہ دوستو قرآن کریم میں یہ لفظ مختلف مقامات پر آیا ہے اور اس کے مختلف معنی ہو سکتے ہیں مگر اس کا مرکزی تصور یہی ہے کہ تاغوت وہ ہے اللہ کے خلاف بغاوت کرتا ہے اور لوگوں کو غلط راستے پر لے جاتا ہے کے اندر تاغوت کا لفظ استعمال ان لوگوں کے لیے کیا گیا ہے جو لوگوں کو اللہ کے راستے سے بھٹکاتے ہیں اللہ کی عبادت سے دور کرتے ہیں جیسا کہ سور بقرہ دو چھپن آیت نمبر میں کہا گیا جس کا ترجمہ یہ ہے دین کے معاملے میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے صحیح بات غلط خیالات سے الگ چھانٹ کر رکھ دی گئی اب جو کوئی تاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لے آیا اس نے ایک ایسا مضبوط سہارا تھام لیا جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں سب کچھ جاننے والا اور سننے والا ہے دوستو تاغوت کے سلسلے میں قرآن مجید میں کئی مقامات پر ذکر آیا ہے اب ہم علم کے پاس چلتے ہیں جو ان کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہیں کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ بھی سنیے اور میں بھی سنتا ہوں مطلب ہم ایک برے نظام پہ جو راضی ہو کے رہ گئے ہیں یہ غلط ہے اللہ کے سوا جتنے بھی نظام ہے دنیا میں وہ سب کیا ہیں تاغوت ہیں اگر آپ ان کو دل سے ایکسیپٹ کرتے ہو تو آپ نے گویا تاغوت پر ایمان لیا یہ بھی ایک طرح کا شرک ہے تو ہمیں شرک سے بھی توبہ کرنی چاہیے تو رسول اللہ نے بنانا ہے امام اللہ نے بنانا ہے جب اللہ نے بنانا ہے امام حاکم وہی ہے جو اللہ نے بنانا ہے جسے جس اللہ نہ بنائے اور حاکم ہو قرآن فرماتے ہیں وہ تابوت ہے وہ تابوت ہے وہ جس نام سے بنے مثلا قادیانی جو غلام احمد مرزا غلام احمد جو ان کا مرزائیوں کا قادیانیوں کا رہبر ہے اس نے آ کے لوگوں کو چرس و بھنگ و شراب اور فساد کی طرف تو نہیں دعوت دی وہ بھی لوگوں کو یہ کہتا تھا عبادت کرو فلاں کرو تکوا نیکیاں کرو اچھائی کی طرف دعوت دیتا تھا لیکن اس کے باوجود کازب ملعون اور جھوٹا آدمی ہے کیوں اسے اللہ نے نہیں بنایا یہ نیک آدمی نیکیوں کی طرف بلانے والا جھوٹا ہے ملعون ہے چونکہ اسے اللہ نے نہیں بنایا نیک ہونا کافی نہیں ہے اللہ کی جانب سے تاغوت ہر اس چیز کو کہتے ہیں جو اللہ کی ذات کے مقابلے میں آ کر کھڑی ہو جائے اللہ کے قانون کے مقابلے میں آ کر کھڑا ہو جائے اللہ کی طاقت کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے اللہ کی قدرت کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے, کھڑا ہو جائے ہر وہ چیز تاغوت میں آتی سمجھ آ رہی کہ نہیں اور اس تاغوت کا اعلی کار وہ ہے جو اس تاغوت کے پیروکار ہے جانتے ہوئے یا انجانے میں جو بھی اس کے پیروکار ہیں وہ جناب اس کے اعلی ہے تاغوت اس کے لیے استعمال ہوتا ہے جو جبرن انسانوں سے اپنی بندگی کرائے لیکن ایک تعریف یوں بھی ہے کہ اللہ کے سوا جس کی بھی بندگی کی جائے وہ تاغوت ہے یہ اصل میں کسی صاحب نے کوئی بے احتیاطی میں جملہ لکھ دیا ہے تو اس طرح کے جملوں کے اوپر کوئی بات بحث نہیں کرنی چاہیے تغا حد سے گزر جانا کہتے ہیں اپنے کسی بھی شے کا اپنے حد سے تجاوز یہ تغاہ تاغوت کا اسی سے بنا ہے جو غیر اللہ کی پرستش کر رہے ہیں وہ بھی تاغوت اور جن کی پرستش کی جا رہی ہے اب اگر تو وہ ہے جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پوجا جا رہا ہے ان کو ہم تاغوت نہیں کہیں گے ان کا فعل تاغوت میں آ جائے گا لیکن وہ ہستیہ تاغوت میں نہیں ہوگی معاذ اللہ سمہ معاذ اللہ لیکن جو جبرن اپنی بندگی کروائے اللہ کے سوا وہ یقیناً تاغوت میں آ جائیں گے اور کوئی بھی اللہ کا رسول یا اللہ کا ولی جو ہے وہ کبھی بھی انسانوں کو اپنا بندہ بننے کے لیے نہیں کہتا دیکھا دوستو تاغوت کتنا بڑا گناہ ہے اللہ تعالی ہم سب کو تاغوت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے دوستو یہ تھی مختصر سی ویڈیو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کریں اور سبسکرائب کرنے نہ بھولیں جلد ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ